تجھ سے تعلق کے بعد اب اپنے وجود میں ہم نہیں رہتے. آج تم بدل گئے ہو, یہ وقت بھی بدل جائے گا. ابھی تو نے دل توڑا ہے, مجھے مارنا بھی باقی ہے. اب تو اتنا خوش ہوں یار, اب تو نے مجھے رونا سکھا دیا. میں نے تو کچھ گناہ کیے ہی اس لیے کہ دیکھوں کہ وہ کتنا غفور ہے. انسانوں کے ہجوم میں انسانیت کہیں کھو گئی. جب مساجد خدا کی نہ رہی تو مسجد بنا لیا اپنے ہی دل کو. فانوس کی روشنی سے اندھیرا ہے, مجھے چراغ کی روشنی چاہیے. آخر یہ دل سکون کیوں نہیں پاتا, شاید میں سجدے میں سجدہ نہیں کرتا. یہاں شور بہت ہے, آؤ قبرستان چلتے ہیں. میں نے اپنا آپ یوں ہی نہیں دے لیا, اس نے کہا خدا کے نام پر کچھ دو. مجھے دنیا میں فقط ایک ہی اچھا کہتا ہے اور وہ ہے بس میرا آئینہ. میں نے جھوٹ بول کر خود کو سچ کی سزا سے بچا لیا. میں خدا کو نہ بدل سکا, خود کو بدلے گا ہے. آج میں یہ سن کر بہت خوش ہوا, وہ کہتا ہے کہ میں گنہگاروں کا بھی ہوں.